گنہ میں بارش ہو رہی ہے جی ماشاء اللہ، ساتھ جو پنجابی میں اہر کہتے ہیں وہ بھی پڑ رہی ہے، برف پڑ رہی ہے، بہت پیارا موسم ہے، موسم انجوائے کریں ماشاء اللہ، دیکھ لیں گنہ میں بارش ہو رہی ہے، کیا بات ہے، انجوائے انجوائے انجوائے، پاکستان گنہ شہر، ساری برف پڑ رہی ہے، بارش ہو رہی ہے، بہت پیارا موسم ہے، انجوائے یہ پاکستان میں چھری پھینکی گئی ہے جی کہ برف رک جائے، دیکھ لے پاکستان کے بندوں کا حال، دیکھ لے بس کہ چھری مل سکیں گے آپ، یہ دوسری چھری آنے والی ہے جی، دوسری چھری دیکھ لیں، دیکھو جی چھری پھینکنے کے بعد تقریباً بارش، برف کیا بارش ہی رک گئی، یہ میں ہوں۔